شیخ الاسلام مفتی تقی صاحب ایک واقعہ بیان کرتے ہیں اپنا کہ ایک دفعہ عموماً ان کا معمول اتوار کے دن بیان کرنے کا ہوتا ہے عصر کے بعد. تو ایک دفعہ طبیعت کچھ بہتر نہیں تھی, سفر سے واپسی تھی, تھکان تھی, تو سوچا کہ بھائی اس مرتبہ بیان نہ ہو. تو پوچھا کسی نے کہ بھائی بیان ہوگا, تو آپ نے لکھ دیا کہ بھائی طبیعت کچھ بہتر نہیں ہے, ناساز ہے, تو بیان نہیں ہو سکتا. اس طرح انہوں نے آگے میسج فارورڈ کر دیا حضرت کا کہ بھائی حضرت کی طبیعت خراب ہے, بیان نہیں ہوگا. جس کو آگے فارورڈ کیا تھا انہوں نے تھوڑا سا اس میں اور تڑکا لگایا کہ حضرت کی طبیعت کچھ زیادہ خراب ہے, اس لیے بیان نہیں ہوگا. آگے جب بات پہنچی تو آخر فرد تک جب بات پہنچی تو یہ تھی کہ حضرت کی طبیعت انتہائی خطرناک ہے, ہسپتال میں داخل ہیں, بہت سخت سیریس صورتحال ہے, لہذا دعاؤں کی قوم سے درخواست. بات یہاں تک پہنچ گئی.